अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम सलाम. थैंक यू सो मच फॉर योर वैल्यूएबल टाइम सर. सर, खुदनुमाई और चाहे जाना इंसान की जिबिल्लत में है. इज़ दिस द ट्रिगर या पाथवे टू मकबूलियत, और उससे पहले सर मकबूलियत है क्या? थैंक यू सो मच. मकबूलियत, जिस तरह से आपने ख़ुद कहा कि चाहे जाना वो इंसान की बहुत बड़ी ख्वाहिश होती है, तो यकीनन हर इंसान, दुनिया में जो भी इंसान है, उसमें से बेशतर इंसान जो हैं मकबूलियत चाहते हैं, और वो चाहते हैं कि वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट हों दुनिया में और चाहे जाएं और मकबूल हों. तो ये तो एक ऐसी चीज़ है जो कि हम सभी चाहते हैं. अब देखना ये है कि मकबूलियत दरअसल है क्या. मेरे नज़दीक मकबूलियत ये है कि आप जब बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर पसंद किए जाते हैं, या फेमस होते हैं या मकबूल होते हैं, तो उस वक्त जो आपकी बात है उसका असर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, और आप क्या करते हैं कि आप लोगों के अंदर वैल्यू ऐड करना शुरू कर देते हैं. ये बेसिकली मेरे नज़दीक एक मकबूलियत की डेफिनेशन है. और मकबूल होना कौन नहीं चाहता, हम में से काफ़ी लोग मकबूल होना चाहते हैं. सर, सबको खुश करना या रखना इस फ्लैटरिंग फेम सर? सबको खुश करना, सबसे पहले तो हमने ये यकीनन सुना होगा कि व्हेन यू आर गोइंग टू प्लीज़ एवरीवन यू कैन नॉट प्लीज़ एनीवन. तो आप सबको खुश कर नहीं सकते. ऑल्दो आपको कोशिश यही करनी चाहिए कि आप लोगों के काम आएँ, आपके हाथों से किसी का दिल ना दुखे, किसी की दिल आज़ारी ना हो. लेकिन जिस कॉन्टेक्स्ट में आपने पूछा है फ्लैटरिंग, या आपने पूछा है कि फ्लैटरिंग, बटरिंग, या सबको आप प्लीज़ करने जाएं, तो जब आप उस तरीके से जाते हैं तो आप किसी को भी प्लीज़ नहीं कर पाते, क्योंकि वो बेसिकली आपकी अपनी पर्सनैलिटी की कुछ शॉर्ट कमिंग्स को भी शो करता है. तो जब आप हर किसी को प्लीज़ करने जाते हैं तो लोगों को जो आपसे टेक मिलती है वो आपके अंदर जो बंदा ये ऐसा करता है उसके अंदर एक उनको नर्वसनेस की स्ट्रीक नज़र आती है. जब एक नर्वसनेस की स्ट्रीक नज़र आती है तो इसका मतलब है कि कॉन्फिडेंस लेवल नीचे नज़र आता है. तो चूँकि दुनिया में इंसान की फितरत में एक और चीज़ शामिल है कि आपसे पहले लोग आपकी बॉडी लैंग्वेज को देख के आपको हैंडल करते हैं या डील करते हैं. तो इसलिए मेरे ख्याल से जब आप बिला वजह लोगों को प्लीज़ करने जाएंगे और सबको प्लीज़ करने जाएंगे तो आप सबको प्लीज़ कर नहीं पाएंगे. हाँ, आपने लोगों को की खुशी के लिए कुछ करना है, वो फिर आप पूरी दुनिया के इंसानों के लिए आप उनके अंदर वैल्यू ऐड करें, आप उनके अंदर बेहतरी के लिए उनके लिए करें. जहाँ पे आपसे उनके लिए कुछ हो सकता है, हेल्प हो सकती है, जहाँ पे उनको आपकी ज़रूरत है, आप खामोशी के साथ जाके कर दें. वो एक अलग चीज़ है. थैंक यू. सर, मकबूलियत सिर्फ कोशिश से ही मिलती है या अल्लाह का फजल हो जाता है सर? अल्लाह ताला का फजल तो हर चीज़ में शामिल होता है, और उसके बगैर तो एक पता भी नहीं, उनके हुक्म के बगैर तो एक पता भी नहीं हिलता. तो अल्लाह ताला का फजल तो बहुत ज़रूरी है. और उसके बाद आपकी अपनी कोशिश और आपकी अपनी सोच और आपके अपने दिल से ये चाहना कि मैंने लोगों के लिए बहुत बेहतर करना है और सबसे बेहतर करना है. तो जब ये चीज़ होती है तो आप मकबूल होना शुरू हो जाते हैं. और वैसे भी अल्लाह ताला से भी अगर आपने दोस्ती करनी है तो उसका भी सबसे आसान तरीका यही है कि आप अल्लाह ताला के बंदों से दोस्ती कर लें, तो अल्लाह ताला से आपकी दोस्ती हो जाती है. तो जो आपका मेन सवाल था, वो मेन सवाल यही था कि क्या अल्लाह ताला का फजल उस पर ज़रूरी है. यकीनन दुनिया के हर काम में आपको अल्लाह ताला का फजल चाहिए होता है और बहुत ज़रूरी है. उसके बगैर तो कुछ भी नहीं हो सकता. आज के AI ड्रिवन एंड डिजिटल दौर में सर मकबूलियत हैज़ बीन कम्प्लीटली रीडिफाइंड बाय नंबर गेम, बीट फॉलोअर्स या सब्सक्राइबर्स, एंड मकबूलियत का हसूल और ज़िल्लत और बदनामी का जुड़ जाना हैज़ बीन रीडिफाइंड ऑल टुगेदर. सर, इस पे क्या कहिएगा सर? बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने किया है, क्योंकि अभी हम पिछले कई सालों से देखते हैं कि सोशल मीडिया की जो इम्पोर्टेंस है दैट इज़ देयर एंड दैट हैज़ बीन इंक्रीजिंग एवरी डे. तो इससे क्या हुआ है, अब इस पे हमने एक चीज़ को डिफ्रेंशिएट करना है कि सोशल मीडिया की वजह से ये तो हो गया कि आपकी रीच बहुत बढ़ गई है लोगों तक. तो आप पूरी दुनिया तक आपकी रीच बढ़ गई है. तो हमें देखना है
کہ ریچ اور مقبولیت میں کیا فرق ہے. آپ نے کوئی ایک ایسی پروگرام کر دیا ہے, کوئی ایسا کلپ کر دیا ہے, کوئی ایسی چیز کہہ دی جو راتوں رات وائرل ہو گئی اور آپ پاپولر ہو گئے پوری دنیا میں اور آپ کی ریچ ہو گئی. لیکن جب ہم مقبولیت کی بات کرتے ہیں تو ہم ایک سسٹینیبل مقبولیت, فیم اور عزت کی بات کرتے ہیں جو کہ اس طرح سے نہیں آتی. ریچ تو آتی ہے, تو اس کے لیے انسان کو اپنی روح, اپنے دل, اپنے دماغ پہ کام کرتے ہوئے اور سب سے بڑی بات اپنی نیت پہ کام کرتے ہوئے لوگوں کی بہتری کے لیے اسی میڈیم کو اگر آپ یوز کریں گے تو آپ ریچ تو لیں گے اور اس پہ جتنا بھی ٹائم لگے, لیکن وہ جتنی بھی ریچ ملی آپ کو ورسز اس ریچ کے جس پہ ہم نے پہلے بات کی ہے, تو یہ ایک سسٹینیبل اور یہ ایک مقبولیت کے زمرے میں چیز آئے گی اور آپ آہستہ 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 پوری دنیا میں مقبول ہو جائیں گے. تو سوشل میڈیا کا یہ فائدہ تو ہے. سر, مقبول ہونے کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ کیا ہے سر؟ مقبول ہونے کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ انسان خود ہے. اور وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ جو انسان کے اندر اس کی ایگو ہے, جس کو ہم انا کہتے ہیں, وہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے میرے نزدیک, کہ جو کہ آپ کو انسانوں کے قریب نہیں ہونے دیتی. اور وہ ایگو کیا کرتی ہے, وہ انا کیا کرتی ہے کہ جب بھی آپ کوئی کسی کے لیے بھلائی کرتے ہیں تو یا کسی کے لیے آپ بہتر جا کے کرتے ہیں چیز, یا آپ ویلیو ایڈ کرنا چاہتے ہیں, تو ایز اے انسان یو ایکسپیکٹ کہ وہ بھی انسان آپ کے ساتھ ایسا کرے گا, جو کہ قطعاً ہمارے اسلام میں حکم ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن ہم ایز انسان اپنی ایگو کے ہاتھوں مجبور ہو کے, انا کے ہاتھوں مجبور ہو کے, تو ہم جب یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ کبھی کسی انسان نے اس میں کوئی کمی بیشی اس سے ہو گئی, آپ کو کوئی ریٹرن, اگر آپ ریٹرن کوئی ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ کرتے ہوئے کہ آپ نے اس کے ساتھ ایک اچھا جسچر کیا تھا وہ بھی کرے, اب وہ بیچارہ کسی بھی مجبوری کی وجہ سے وہ نہیں کر سکا, تو کیا ہوگا؟ آپ کی دل آزاری ہوگی, کیونکہ آپ کے پاس ایگو اور انا بہت اسٹرانگ ہے. تو جب آپ کے پاس اتنی انا اور ایگو اسٹرانگ ہے تو آپ اس سے ناراض ہوں گے اور آپ کے دل کے اندر اس کو لے کے مختلف وسوسے اور آپ کا دل کھٹا ہو جائے گا. تو یہ جو چیز ہے یہ آپ کو لوگوں کے قریب نہیں ہونے دیتی. تو جو سب سے بڑی چیز میرے نزدیک ہے وہ انا ہے. ویسے بھی انا کو اگر ہم دو اس کے الفابیٹس کو الگ الگ کر دیں تو الف آ, نون الف نا, آنا, انا کا مطلب یہ آنا. تو جب انا کا مطلب آنا ہے تو کیا آئے گا آپ کے پاس؟ تو اس لیے سب سے بڑی رکاوٹ آپ کی ایگو اور انا ہے. تھینک یو سر, خوب ڈیفائن کیا آپ نے سر. رکاوٹ ہے کیا سر؟ لوگوں کے دل جیتنے کا سب سے اہم طریقہ, بلکہ کوئی آسان نسخہ اگر ہے, ہیک بھی سے, وہ کیا ہے سر؟ بہت آسان نسخہ ہے, یقیناً بہت آسان نسخہ ہے, کیونکہ آپ لوگوں کے دل جیتنے جا رہے ہیں. تو سب سے پہلے آپ کو اپنا دل جیتنا ہے. سب سے پہلے آپ کے اندر وہ نیت, وہ جذبہ اور اپنا دل جیتنا ہے کہ آپ کا دل اتنا لوگوں کے لیے نرم ہونا چاہیے جس طرح سے آپ لوگوں کو اپنے لیے دیکھنا چاہتے ہیں, یا جس طرح سے آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو کیسے لیں. آپ لوگوں کے اندر مشہور ہوں, فیمس ہوں, مقبول ہوں, یا وہ آپ کو کیسے ٹریٹ کریں جس طرح سے وہ چاہتے ہیں. تو پلیز اپنے دل کو بالکل ویسا ہی کر لیں. لوگوں کے لیے اچھا سوچیں, اپنی روح اور اپنے دل کو بس آپ لوگوں کے لیے اچھا سوچیں, ان کے بارے میں بھلائی کے لیے سوچیں, ان کی خطاؤں کو درگزر کریں. انسان غلطی کا پتلا ہے اور بس اچھے دل کے ساتھ ان کو دیکھیں. ویسے بھی جب آپ کے پاس ایسا دل ہوگا جیسے دل کی میں بات کر رہا ہوں, تو آپ کی روح کشادہ ہوگی, آپ کی روح کی لطافت بڑھے گی. تو جب وہ بڑھے گی تو آپ تو خود بخود لوگوں کے اندر مقبول ہوں گے. تو جیتنے کا, دل جیتنے کا تو یہ بہت آسان نسخہ ہے. جیسا آپ چاہتے ہیں لوگ آپ کو دیکھیں, آپ اپنے دل کو ویسا پہلے کر لیں لوگوں کے لیے اور ان کو ویسے ہی ٹریٹ کریں تو آپ بالکل ویسے ہی ہوں گے. تھینک یو سر. ناؤ ٹو ہول ریپ اٹ اپ, سر اگر ایک جملے میں مقبول ہونے کا کوئی گر دینا ہو وہ کیا ہوگا سر؟ اپنی ایگو اور اپنی انا کو نکال دیں اپنے دل سے, اپنی زندگی سے, اور لوگوں سے ایکسپیکٹ کرنا بند کر دیں. آپ لوگوں کے لیے کچھ بھی کریں, سب کچھ کریں,
بٹ آپ ان ریٹرن کچھ ایکسپیکٹ نہ کریں، اور صرف آپ اگر ایکسپیکٹ کریں تو اپنے اللہ تعالیٰ سے، اپنے رب تعالیٰ سے کریں کہ مجھے ریٹرنز تو میرے اللہ تعالیٰ نے دینے ہیں. تو جب آپ ون وے روڈ کی طرف جائیں گے وین یو آر ناٹ ایکسپیکٹنگ اینی تھنگ، تو پھر آپ کے پاس انا اور ایگو نہیں ہوگی. جب وہ نہیں ہوگی تو اللہ تعالیٰ خود آپ کو اپنے بندوں میں مقبول کر دے گا، اور آپ سب کے لیے آسانیاں اور ہمارے لیے آسانیاں اللہ تعالیٰ پیدا کرے. تھینک یو. سر کیا خوب کہا آپ نے. بے لوس خدا کی خلقت کے لیے آگے بڑھیں اور مشہور ہو جائیں. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر. اگلی نشست میں ہم منتظر رہیں گے سر آپ سے رہنمائی کے لیے. تھینک یو. تھینک یو.